ڈیزائنر ماسک کا خیال ہمیں ایسا آیا کہ کووڈ کے دوران سب نے جو ماسک پہنے ہوئے تھے, کسی کا ہرا رنگ تھا, کسی کا کالا رنگ تھا, ایک ہی طرح کے سب لوگ نظر آ رہے ہوتے تھے, تو ہم نے متعارف کیا کہ ہم لوگ ذرا اس کے اوپر اس طرح کے ماسک بنا سکتے ہیں. یہ ٹو پلائی ماسک ہیں. اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو ماسک ہیں یہ اب ہماری ضرورت بن چکے ہیں. جس طریقے سے آپ موزے پہنتے ہیں, جس طریقے سے آپ سردیوں میں گلوز پہنتے ہیں, اسی طریقے سے اب یہ ہماری ضرورت بن چکے ہیں. ان ماسک کو ڈیزائن کرنے سے پہلے ہم نے بہت لوگوں کو آبزرو کیا, ہم لوگ کے اراؤنڈ جو ٹرینڈس چل رہے تھے ہم لوگ نے ان کو فالو کیا, فیڈ بیک بھی لیا کہ ان کو کس طریقے کی ٹی شرٹس پسند ہے, کس طریقے کا فٹ ویئر پسند ہے, اور اس طریقے سے انہیں کلرس پہ, انہیں ڈیزائن پہ, ان سب چیزوں سے میچ کر کے ہم لوگوں نے یہ نیا کلیکشن لانچ کیا تھا. ظاہر ہے لوگ بور ہو چکے تھے, آپ باہر نکلتے ہیں آپ کو صرف ایک سیڈ ڈپریسڈ ورلڈ نظر آتا ہے, جبکہ ان ماسک کو پہن کے تھوڑے سے کلرز اور تھوڑے سے رنگ نظر آتے ہیں, تو لوگوں نے اس کو بہت اچھا سراہا. اس کو ہم ایک نیسیسٹی کے طور پہ کیٹیگرائز نہیں کرتے, یہ ایک لگژری آئٹم ہے. لگژری آئٹم سے مراد یہ کوئی بہت مہنگی چیز نہیں ہے, لیکن یہ ایک ڈیزائنر ماسک ہے.